आज का हमारा जो टॉपिक है वो है प्लांटिंग मटेरियल फॉर लैंडस्केपिंग। लैंडस्केपिंग में जो डिज़ाइनिंग हम करते हैं उसके लिए जो प्लांट्स हम इस्तेमाल करेंगे उन उनके स्पेसिफिकेशन क्या हैं। स्पेसिफिकेशन का मतलब ये है कि उन नाम क्या है, साइज़ क्या है, उसका स्प्रेड क्या है, उनका ज़्यादा स्पेसिफिकेशन में जाते हैं तो कलर्स क्या है, उनका पॉट साइज क्या है। लेकिन बहरहाल जनरल स्पेसिफिकेशन जो प्लांट्स के हैं वो या उनके जो ग्रुप्स हैं उनका कौन कौन से कैटेगरीज है, ग्रोथ ग्रोइंग हैबिट के हवाले से, शेप के हवाले से, डिज़ाइन के हवाले से, या जिस मकसद के लिए हम इस्तेमाल करते हैं उस हवाले से, उस पे आज इस क्लास में हम बात करेंगे। तो जब हम डिज़ाइनिंग करते हैं लैंडस्केपिंग के, ऑटोकैड में करते हैं या रियल टाइम में करते हैं जो भी, या हाथ से ऐसा पेपर के ऊपर स्केच बनाते हैं, तो उसमें ये ज़रूरी होता है कि एक तो होता है जनरल कंसेप्ट, एक कंसेप्ट प्लान होता है एक पेपर के ऊपर, या एक जो ऑटोकैड में डिज़ाइन बनाते हैं कि उसमें सिर्फ हम ये एक एरिया का डिज़ाइन बनाते हैं, ये शो करते हैं कि ये ग्रीन एरिया है, इस एरिया में बिल्डिंग है, इसमें रोड है, एक ओवरऑल प्लान होता है। तो वो तो अलग चीज़ है। लेकिन जब हम लैंडस्केप डिज़ाइन में आते हैं तो लैंडस्केप डिज़ाइन में हम हर प्लांट, जो जो प्लांट हम लगाएंगे उनको उनका डिटेल का मतलब ये है कि उनका नाम, और कम से कम उनका जो हाइट होता है, साइज होता है, वो ड्राइंग में देना लाजिम होता है। क्योंकि अगर आप ट्री लगाते हैं, दरख्त लगाते हैं, तो कौन सा दरख्त, दरख्तों की कई अक़साम हैं, शक्ल्स के हवाले से, उनके ग्रोइंग हैबिट के हवाले से, क्लाइमेट रिक्वायरमेंट के हवाले से, सॉइल रिक्वायरमेंट के हवाले से। तो कोई जो है ना वो एवरग्रीन होते हैं, कोई डिसीडस होते हैं, तो काफ़ी सारी इसकी किस्में हैं। तो ये बात कब क्लियर होगी जब आप नाम दे देंगे कि मसलन मैं एक ट्री लगाना चाहता हूँ, उसका नाम है डेलिनिक्स रीजिया, और बात क्लियर हो गई। डेलिनिक्स रीजिया का अपना एक स्पेसिफिकेशन है, ये कौन से एरिया में ग्रो करता है, कौन से क्लाइमेट से बिलोंग रखता है, और इसका फ्लावर कलर क्या है, हाइट क्या है। तो प्लांट का नाम ये ड्राइंग में लाजिम रखेंगे जब हम डिज़ाइन बनाते हैं, और उसका साइज रखेंगे। तो साइज फिर डिज़ाइन में जब साइज रखते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि डिज़ाइन में एक प्लांटिंग साइज होता है जिस टाइम लगाते हैं। क्योंकि जिस टाइम लगाते हैं एक प्लांट को, दरख्त को, तो ये लगाने के टाइम में यानी ये प्रोजेक्ट का जो बजट होता है उसको उससे रिलेटेड है कि अगर आप पूरा बड़ा दरख्त लगाएंगे कि 5-10 फुट उसका हाइट है, उसका ट्रंक डाया जो है ना वो मसलन 2 इंच है, 3 इंच है, उसका पॉट साइज जो है ना वो 50 लीटर है वगैरह, तो उसका प्राइस ज़ाहिर बात है कि हज़ारों में होगा। और अगर आप एक प्लांट, वही प्लांट लगाते हैं और वो 3 फुट का प्लांट होता है, उसका डाया जो है पेंसिल थिकनेस, पेंसिल की जैसा थिकनेस होता है, या 1/2 इंच होता है, 1 सेंटीमीटर होता है, वो छोटे गमले में होता है, पॉट में होता है, तो उसका प्राइस बहुत ही कम होगा। तो इस प्लांटिंग टाइम पे उसका साइज क्या होगा ये ड्राइंग में लाजिम मेंशन करेगा, करना चाहिए। और फिर जो क्लाइंट के लिए, जो फ्यूचर के लिए क्लाइंट जो जिस चीज़ को लगाएगा, दरख्त को लगाएगा या लगाना चाहता है, तो फ्यूचर में चूँकि जब जिस टाइम लगाएंगे तो उस टाइम उसका साइज़ इतना होगा कि वो पर्पस पूरा नहीं करेगा जिसके लिए वो लगाना चाहता है। तो 2 साल बाद, 5 साल बाद, या 10 साल बाद उसका जो पर्पस है, जिसके लिए, मकसद के लिए लगाते हैं, तो वो उसको उसको पूरा करेगा। तो उसके लिए उसका मैच्योर साइज, मैच्योर हाइट, कि फ्यूचर में ये प्लांट जो है ना ये मैच्योर हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा इतने साल बाद, तो इस तरह लगेगा। तो उसका फुल कैनोपी, फुल मैच्योर हाइट, मैक्सिमम हाइट, ये भी डिज़ाइन ड्राइंग में इसके लिए अलग कॉलम होता है। ड्राइंग के राइट साइड में जो एक कॉलम होता है उसमें ये प्लांटिंग स्केड्यूल जो होता है उसमें इन चीज़ों को मेंशन करना ज़रूरी होता है। अच्छा, अभी आप प्लांट लगाएंगे
ڈیزائن میں، تو آپ کو پلانٹس کے بارے میں انفارمیشن کی، اس کے کریکٹرسٹک کیا کیا ہے، وہ کون کون سے گروپس میں تقسیم ہیں. تو اگر آپ انڈیویجول ایک ایک پلانٹ، ایک ایک ٹری یاد رکھیں گے تو یہ اس طرح بہت مشکل ہو جاتا ہے. سب سے پہلے پلانٹس کو یاد کرنے کے لیے ان کے گروپس بنائے جاتے ہیں کہ یہ کون سے گروپ والا پلانٹ ہے. مثلا ایک ڈیزائن میں ایک کونے پہ آپ کا ذہن میں ایک کوشچن آتا ہے کہ ادھر میں ایسا پلانٹ لگائے گا کہ اس کا ہائٹ اتنا ہو، وہ یہ جگہ کور کر سکے یا اس جگہ کو شیڈ دے سکے. تو آپ کے ذہن میں ایک گروپ آئے گا، اس کو ہم بولتے ہیں ٹریز. تو ٹریز کا ایک گروپ آئے گا کہ ادھر ہم ٹری لگائیں گے. پھر ٹری کے اندر کون سا ٹری ہوگا تو بات کی بات ہے. کم سے کم آپ کو ان کا گروپنگ جاننا ضروری ہے، اس کے سائز کے حوالے سے، ہائٹ کے حوالے سے، یا ان کا جو شیپ ہے کینوپی اس حوالے سے، یا جیسے لگاتے ہیں مثلا آپ اسکریننگ کے لیے لگاتے ہیں یا شیڈ کے لیے لگاتے ہیں، ویسے ہی خوبصورتی کے لیے ایز اے اسپیسیمن لگاتے ہیں، ایز اے شو، یا آپ کچن گارڈننگ کے لیے راکری کے لیے لگاتے ہیں کچھ پلانٹس. تو یہ جو مختلف پلانٹس ہیں، ان کے یا تو گروپنگ ہوئے ہیں ان کے استعمال کے بیس پہ، ان کے یوز کے بیس پہ، ہاؤ وی آر یوزنگ دیز پلانٹس ان وچ ایریا. تو وہ اس حساب سے ہم ان کو کیٹیگرائز کرتے ہیں. تو اگر ہم سائز کے حوالے سے پلانٹس کو کیٹیگرائز کرتے ہیں تو پلانٹ کا جو سائز ہے، یہ جو میجر اس کا کلاسیفیکیشن کا جو کرائٹیریا ہے وہ سائز ہے، ہائٹ ہے. تو لینڈسکیپنگ میں یہ میٹر کرتا ہے کہ پلانٹ کتنا ہائٹ تک جائے گا، اس کا سائز کتنا ہوگا. تو اس حساب سے پلانٹس کے جو گروپس ہیں ان میں سب سے پہلا، سب سے بڑا درخت جو ہوگا، جب سب سے بڑا پلانٹ جو ہوگا اس کو ہم ٹری بولتے ہیں. تو ٹری کا جو ہائٹ ہے وہ 5 میٹر سے لے کے 15 یا 15 سے اوپر، اس رینج میں اگر کوئی درخت ہے اس کا ہائٹ ہے تو اس کو ہم ٹریز بولیں گے، ٹریز کی کیٹیگری میں یہ آئے گا. اور پھر ٹری کے اندر جو اگر 10 اور 15 کے درمیان ہے تو اس کو ہم لارج ٹری بولیں گے. اگر 15 سے اوپر ہے تو اس کو لارج بولیں گے. اگر 10 اور 15 کے درمیان ہے تو میڈیم ہو گیا. اور اگر 3 اور 10 کے 5 اور 10 کے درمیان ہے تو اس کو ہم اسمال ٹری بولیں گے. یہ بھی ٹری ہے، مثلا اب ہیبسکس ہے یا لیجسٹرومیا ہے، یہ بھی ٹری ہے. اور دوسری طرف آپ البیزیا لبے کو دیکھیں جو بڑا، یا فائکس کے بڑے بڑے ٹریز جو ہیں، بڑے ٹریز ہیں. تو یہ ان میں فرق ہے، کیوں ایک ٹری جو ہے نا اس کا میچور ہائٹ جو ہے نا وہ بہت اتنا بڑھتا ہے کہ اب 70-80 فٹ تک پہنچ جاتا ہے، 100 فٹ تک پہنچ جاتا ہے. دوسرا ہے وہ کم سے کم 10-15 فٹ تک جاتا ہے. تو اس بیس پہ پلانٹس کو کیٹیگرائز کیا ہے کہ اب ایک ٹری لگاتے ہیں، پلانٹ لگاتے ہیں تو پہلے اب گروپنگ کرتے ہیں کہ میرے کو درخت لگانے کا کون کون سی جگہ پہ. تو درخت لگانے کا ہے، پھر اس درخت میں بڑا درخت کس جگہ میں لگانے کا ہے، چھوٹا کدھر لگانے کا ہے، اور میڈیم کدھر لگانے کا ہے. تو پھر اس گروپ کے اندر آپ کو ڈھونڈنا پڑے گا کہ پھر ڈیزائن کے حوالے سے کون سا کلر اچھا ہے، فلاور کلر ہے، اسٹیم کلر ہے، لیف کلر ہے. تو کم سے کم اس کا جو مین کیٹیگری ہے وہ ٹریز. اور ٹریز جو ہے نا لینڈسکیپنگ میں بہت امپورٹنٹ ہے. باقی چیزیں اگر اسمال سٹربز ہے، گراؤنڈ کور ہے، فلاور ہے، یہ اگر صحیح پلیسمنٹ اس کا نہیں ہوا ہے ڈیزائن میں، بعد میں بھی چینج ہو سکتا ہے. لیکن ٹری ایک بار لگ گیا تو اس میں کئی سال لگتے ہیں اس کو اتنا بڑا ہونے میں، پھر اس کی گروتھ کے لیے. تو ایک ٹری 5 سال تک گرو ہو گیا، اس کو معلوم پڑا کہ یہ اس جگہ کے لیے صحیح نہیں ہے تو اس کو اس جگہ سے ریموو کرنا، نیا ٹری لگانا، 5 سال کے لیے ویٹ کرنا پڑے گا، 10 سال کے لیے ویٹ کرنا پڑے گا. تو ٹری کو ڈیزائن میں پراپر ٹری لگانا ریکوائرمنٹ کے حساب سے، جگہ کے حساب سے، یہ بہت ضروری ہے. پھر نیکسٹ کیٹیگری جو ہے ہماری وہ ہے شربس. تو جو 5 میٹر سے
کچھ پلانٹ یا ٹریز وہ چھوٹے ہوتے ہیں تو وہ پھر شربس کی کیٹیگری میں آ جاتے ہیں. تو 5 سے 3 تک اس کو ہم لارج شرب بولتے ہیں, اور پھر 2 سے 3 تک اس کو میڈیم بولتے ہیں, اور پھر 1-2 میٹر کے درمیان جو پلانٹس ہوتے ہیں ان کو اسمال شرب بولتے ہیں, اور پھر 1 میٹر سے جب نیچے ہوتے ہیں تو ان کو ڈوارف شرب ہم بولتے ہیں. نارملی 1 فیٹ تک جو ہوتے ہیں اس کو ہم شربس بولتے ہیں, وہ بھی شرب ہوتے ہیں لیکن چھوٹے چھوٹے شرب ہوتے ہیں. لیکن جو میجر کیٹیگری ہے وہ 1 میٹر سے اوپر اور 5 سے نیچے اس کے درمیان میں جو پلانٹ ہوتے ہیں ان کو شرب بولتے ہیں. اور لینڈسکیپنگ میں ان کا اپنا ایک جگہ ہے, ٹری کا اپنا جگہ ہے اور شربس کا اپنا جگہ ہے. بعد میں وہ ڈسکس کریں گے جب ہم ڈیزائن کریں گے. پھر گراؤنڈ کور جو ہے نا وہ بہت چھوٹے ہوتے ہیں, 0.5 میٹر مطلب 1.5 فیٹ سے نیچے ہوتے ہیں. اس میں بھی چھوٹے بڑے ہوتے ہیں, اب آگے دیکھیں گے کہ مختلف جگہ پہ میں آپ کو شو کرے گا پکچرز میں. لیکن جو سب سے چھوٹے ہوتے ہیں ان کو گراؤنڈ کور بولتے ہیں. گراؤنڈ کور میں بھی کئی سارے قسم ہیں, چھوٹے گراؤنڈ کور, بڑے گراؤنڈ کور. اور گراؤنڈ کورز میں سب سے چھوٹا سائز جو ہوتا ہے وہ ہے گراس کا, ٹرف گراس جسے بولتے ہیں, جو میں ہوتا ہے. اس کی ہائٹ جو ہے نا وہ 10 سینٹی میٹر سوری 10 میں یا 15 کے حساب سے وہ مینٹین کرتے ہیں. اچھا, ابھی پلانٹ کی جو دوسری کیٹیگری ہے اس کو گروپنگ کرنے کے لیے, اس کو کیٹیگرائز کرنے کے لیے اس کا شیپ ہے, شکل ہے. تو ڈفرینٹ پلانٹس کے مختلف ان کے شکل ہوتے ہیں. مثلا کوئی پلانٹ اوول شکل کا ہوتا ہے اس کا کینوپی, کوئی پلانٹ راؤنڈ شیپ کا ہوتا ہے, کوئی پیرامڈ شیپ کا ہوتا ہے. جیسا اس پکچر میں دیکھیں تو یہ مطلب کھجور کا جتنا گروپس ہے وہ ان کا اس طرح کا فاؤنٹن شیپ ہوتا ہے. تو باقی ٹریز جتنے ہیں یہ مثلا جو پائن ٹری ہوتے ہیں یا جو سرو ہوتے ہیں, تو ہر ایک ٹری کا اپنا اپنا شیپ ہوتی ہے. تو جنرل ایک ویو ہے کہ مختلف شیپس ہوتے ہیں. ابھی یہ شیپس ہر ایک ٹری کا الگ الگ ہوتا ہے. 5-10 ٹریز کا سملر بھی ہو سکتا ہے, آپس میں وہ تھوڑا ڈفرینٹ ہو سکتے ہیں. لیکن اب اگر شیپس کے حوالے سے ان کو ان کے کینپی کے حوالے سے گروپنگ کریں گے تو پھر آپ کے پاس الگ ایک گروپ آ جائے گا. تو ایک ہی گروپ میں 10, 5, 20 ٹریز آئے گی. پھر آپ ان میں سلیکٹ کریں گے کہ کون سا اس کلائمیٹ کے حساب سے صحیح ہے, آپ کے ڈیزائن کے حساب سے صحیح ہے. لیکن یہ شیپس کے حوالے سے آپ ان کو کیٹیگرائز کر سکتے ہیں. آج کیٹیگرائز کرنے کے لیے, ان کو گروپنگ کے لیے ایک اور دوسرا گروپ ہے جو نارملی ہم یوز کرتے ہیں. وہ اوور آل ایک پلانٹس کا جو شیپ ہوتا ہے, ان کی جو کریکٹرز ہوتے ہیں جنرل, اس بیس پہ اس میں سائز بھی انکلوڈ ہے, اور سائز کے علاوہ ان کے شیپ بھی انکلوڈ ہے. تو اس حساب سے کچھ کیٹیگری بنے ہیں پلانٹس کے, سافٹ لینڈسکیپنگ کے. وہ تقریباً 7 کیٹیگری ہے. ان میں ایک نمبر جو ہے نا وہ پام ہے. پام کا الگ گروپ ہے, جیسا کھجور ہے, واشنگٹونیا ہے, سائکس پام ہے, ریونیلا میڈاگاسکارنسس پام ہے, یا پینکس روبیلینی ہے. جو پام کے جو ہے ان کا جو نارملی شیپ جو نا وہ اس طرح ہوتا ہے, میکسیمم کا شیپ جو ہے نا فاؤنٹن شکل کا ہوتا ہے. تو پام کا جو گروپ ہے, ان کے ریکوائرمنٹس, ان کے شیپ, ان کا جو زیادہ تر کریکٹر ہو سملر ہوتے ہیں. اس وجہ سے ان کو الگ گروپ میں گروپ ان کا بنایا ہے. اور ان کا پلیسمنٹ جو ہے نا لینڈسکیپنگ میں وہ بھی چونکہ زیادہ تر ایک ہی مقصد کے لیے استعمال ہوتے ہیں, اور وہ ہے فوکلائزیشن کے لیے یا ایز اے شو اسپیسیمن یا روڈ کے ساتھ لگاتے ہیں ایونیوز میں. تو اس وجہ سے یہ پام کا الگ گروپ ہے. تو اب جب ڈیزائننگ کرتے ہیں تو آپ کے ذہن میں ڈیزائن کے دوران یہ ہونا چاہیے کہ میں ایک پام لگائے گا یا 2 لگائے گا یا کسی راستے پہ لگائے گا. پام کا الگ گروپ ہے, وہ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے. پھر ٹریز ہے, ٹریز الگ گروپ ہے. اب جیسا میں نے پہلے مینشن کیا کہ سائز کے حوالے سے تو ٹریز کے اپنے مقاصد ہیں. ہم کسی لینڈسکیپ ڈیزائن میں شیڈ کے لیے استعمال کرتے ہیں, کسی ٹریز کو ایز اے اسپیسیمن گھر میں یا کسی وی آئی پی جگہ پہ لگاتے ہیں,
या हम उनका स्क्रीनिंग करते हैं, आगे पिक्चर में दिखाएगा, विंड ब्रेक के लिए इस्तेमाल करते हैं, या दूसरा कोई शेप बनाने के लिए। भारत ट्रीज के अपने इस्तेमाल है और अपना एक ग्रुप है। तो फिर श्रब्स और हेजेस, क्लाइमर्स जो छोटे छोटे हैं, ट्री से छोटे साइज के जो है, उनमें कुछ हम क्लाइमर के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, कुछ किसी से हम हेज बनाते हैं, से हम इवन जो श्रब्स और ट्रीज चूँकि बेसिकली साइज में डिफरेंस है, तो जो छोटे साइज की स्क्रीनिंग हम करते हैं छोटी थोड़ी जगह के लिए, लो हाइट के लिए, उसके लिए हम श्रब इस्तेमाल करते हैं, और जो ज़्यादा हाइट के लिए स्क्रीनिंग करते हैं तो उसके लिए हम ट्री इस्तेमाल करते हैं। बेडिंग प्लांट्स जो उससे श्रब्स से जो नीचे होते हैं, और जो नॉर्मल हम बिड्स पे लगाते हैं, छोटे छोटे बिड्स या दीवारों के साथ या किसी साइड पे, तो वो उसमें भी श्रब्स होते हैं, उसमें मिक्स होते हैं, ग्राउंड कवर भी होते हैं, श्रब्स भी होते हैं। तो बेडिंग प्लांट्स जो हमारे पास है, जब हम लैंडस्केप डिजाइनिंग करेंगे तो बिड्स के लिए हमारा जहन में एक ग्रुप होना चाहिए, वो प्लांट के साइज के हवाले से और उसके दूसरे कैरेक्टर के हवाले से। फिर जो दूसरा ग्रुप है ग्राउंड कवर्स, ये ग्राउंड कवर भी हम इस्तेमाल करते हैं किसी जगह, जो एम्प्टी जगह हो या जिस जगह में बेड हो, और उसको या किसी डिज़ाइन, ऐसा कोई डिज़ाइन बना के उसमें दो तीन कलर मिक्स करके और प्रॉपरली उसको प्लेस करते, तो उससे बहुत खूबसूरत व्यू उसका नज़र आता है। तो ये भी आगे हम डिस्कस करेंगे। ग्राउंड कवर के अंदर फिर फ्लावर भी हमारे आते हैं, छोटे छोटे फ्लावर भी होते हैं, और इसमें पीरियड टाइप के कुछ होते हैं जिनमें फ्लावर नहीं होता है। तो फ्लावरिंग ग्राउंड कवर या जो फोलिएज होते हैं उनको मिक्स भी करते हैं। ग्राउंड कवर जो है ना, ये एक अलग कैटेगरी है जिसमें हम एक जगह को कवर करते हैं या कुछ शेप डिजाइन बनाते हैं। सीजनल फ्लावर जो है ना, अलग कैटेगरी है लैंडस्केपिंग में। कोई जगह, एक दो जगह या ज़्यादा जगह, वो सीजनल फ्लावर के लिए रखना चाहिए, ताकि लैंडस्केप का जो लैंडस्केप एरिया है उसको कलरफुल कलरफुल बनाना, और हर सीजन में उनको चेंज करना, ये भी क्योंकि लैंडस्केप अपने एक बार बनाया, प्लांट्स लगाया, तो हमेशा के लिए ऐसा ही व्यू आपको देंगे। लेकिन फ्लावर जो है ना, सीजन फ्लावर ऐसा ग्रुप है जो हर सीजन के हिसाब से हम चेंज करते हैं, और हर सीजन में एक किस्म का लाया, नेक्स्ट सीजन में वो चेंज करो, डिजाइन चेंज करो। तो ये बहुत अच्छा एक एडवांटेज है इनका, कि हम किसी टाइम भी चेंजेस ला सकते हैं अपने लैंडस्केप में। और जो आखिरी कैटेगरी है वो टर्फ ग्रास की है, क्योंकि टर्फ ग्रास जो है ना, लैंडस्केपिंग में हम प्लांट्स लगाते हैं, प्लांट्स के ऊपर हम फिर ऊपर घूम फिर नहीं से सकते हैं, उसको इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं बैठने के लिए। मसलन आपने बेडिंग प्लांट लगाया, ग्राउंड कवर लगाया, तो वो उसके ऊपर कोई आदमी जा नहीं सकता है, अगर प्लांट्स के ऊपर जाएगा तो खराब होंगे। तो बाकी जो जगह बचेगा प्लांट्स के, उसमें या तो टाइल होंगे, पेविंग टाइल होगी, या ग्रेवल होंगे, हार्ड लैंडस्केपिंग एलिमेंट्स होंगे, या उसमें टर्फ होगा या लान होगा। तो जो लान होगा, लान का अपना एक फायदा है कि किसी भी लैंडस्केप में एक बैकग्राउंड के तौर पर हम इस्तेमाल कर सकते हैं, और ये हार्ड लैंडस्केपिंग के साथ हम मिक्स करते हैं। मसलन वॉकवेज है, जैसे दूसरी टाइल जगह है जिसमें इंटरलॉक लगाते हैं, मार्बल लगाते हैं। अच्छा, तो ग्रास जो है ना, ये जो लैंडस्केपिंग के प्लांट्स के जो ग्रुप है उसमें सबसे छोटा, और इसको बैकग्राउंड के तौर पर हम इस्तेमाल करते हैं। अभी जब आप लैंडस्केप डिज़ाइन बनाएंगे तो लैंडस्केप डिज़ाइन में आपको डिज़ाइन के हवाले से इसके जो हर प्लांट का अपना अपना इस्तेमाल है वो जहन में रखना चाहिए, क्योंकि लैंडस्केपिंग का जो डिफिनीशन है उसको हम अगर मद्देनजर रखें, तो ये एक तो खूबसूरती के लिए हो गया। खूबसूरती के अलावा इसके और भी कुछ फ़ायदे या ऑब्जेक्टिव या ज़रूरत होती है। तो वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जिनको हम कंट्रोल कर सकते हैं, या प्लांट्स को इस्तेमाल करते हुए वो ऑब्जेक्टिव हम हासिल कर सकते हैं।
تو یہ 3-4 چیزیں ہیں. مثلا آرکیٹیکچرل یوزز کا کیا ہے؟ یہ ہے کہ ہم سیم پلانٹس کو استعمال کر کے ان سے دیوار بناتے ہیں، باؤنڈری وال بناتے ہیں. باؤنڈری وال تو سول کام ہے، لیکن کسی جگہ میں گھروں کے باہر ایک لائن بناتے ہیں جیسا ہیج ہوتا ہے. تو ابھی اس گھر کے سراؤنڈنگ میں اگر باؤنڈری وال کی جگہ پلانٹ لگاتے ہیں تو یہ اس کا آرکیٹیکچرل یوز ہو گیا. یا ہم فلورنگ کرتے ہیں بجائے ٹائل کے ہم گراس لگاتے ہیں، یا کسی جگہ کو اسکرین کرتے ہیں، تو یہ اس کا آرکیٹیکچرل یوز ہو گیا. اسی طرح انجینئرنگ یوز میں مثلا ایک روڈ ہے، روڈ کے اوپر ٹریفک ہوتی ہے دونوں سائڈ سے. تو ایک سائڈ کے جو گاڑی کا لائٹ ہے اپوزٹ سائڈ کا ڈرائیور کے آنکھوں پہ وہ لگتا ہے، وہ پرابلم کریٹ کرتا ہے. تو یہ لائٹ کو ڈیفیوز کرنے کے لیے یا نائس کو کنٹرول کرنے کے لیے بار جو مین روڈ کے ساتھ جو آبادی ہے، ریزیڈینشل ایریا ہے، تو اس میں نائس کو آگے سے کنٹرول کرنے کے لیے، یا اگر ایروجن ہوتا ہے کسی جگہ میں سلوپ ہے، بارش یا دوسرا پانی آتا ہے، تو ان چیزوں کو اگر پلانٹس کے ذریعے کنٹرول کرتے ہیں تو اس کا انجینئرنگ یوز بولتے ہیں. اگر ہم کسی کلائمیٹ کو کنٹرول کرتے ہیں، مثلا ایک جگہ میں گرمی بہت زیادہ ہے، ہم چاہتے ہیں کہ اس جگہ میں ہم کولنگ ایفیکٹ پیدا کریں، تو پلانٹیشن کرتے ہیں. پھر اس میں بھی دیکھتے ہیں کون سی جگہ زیادہ گرم ہے. نارملی جو ایریا جو سن کے سامنے ہو اور اس بلڈنگ کے ایسے پاکٹس ہوتے ہیں جہاں لائٹ ریفلیکٹ ہوتی ہے دیواروں پہ یا جو گراؤنڈ ہوتا ہے ٹائل ہوتا ہے، تو وہ ایریا بہت زیادہ گرم ہوتی ہے. تو اس گرمی کو کم کرنے کے لیے اس ایریا میں ایک یا ٹری لگانا یا کوئی دوسرے شرب لگانا یا گراس لگانا، اس سے اس ایریا کا ٹیمپریچر کنٹرول ہو جاتا ہے، اور اس طرح اس کا جو انرجی کنزمپشن ہے وہ کم ہو جاتا ہے. پولوشن کو ہم کنٹرول کرتے ہیں. تو یہ اس کے کلائمیٹ یوزز ہے کلائمیٹ کنٹرول کے حوالے سے. تو یہ سب استعمال جو ہے اس کے یہ ان ایڈیشن ٹو ایستھیٹک یوزز کے ہے. جو مین ہمارا مقصد ہے پلانٹس کو استعمال کرنے کا وہ ہے بیوٹیفیکیشن. تو بیوٹیفیکیشن ایک مقصد ہے، اس کے علاوہ ہم کافی سارے ہمارے آبجیکٹو ہو سکتے ہیں کسی لینڈسکیپ بنانے میں. اچھا، ابھی چونکہ پلانٹس بہت زیادہ ہیں اور یہ پلانٹس سب کو یاد رکھنا مشکل ہے، ایک بگنر کے لیے یا کم سے کم لینڈسکیپنگ کا جو بزنس یا پروفیشنل کیریئر میں جانے کے لیے سٹارٹ میں بڑی بڑی چیزوں کو یاد رکھنا ضروری ہوتا ہے. مثلا جیسے میں نے بتایا کہ گروپس، ابھی ایک گروپ ہے پام ہے، ٹریز ہے، شربس ہے، گراؤنڈ کورز ہے، فلاورز ہے اور ٹرف گراس ہے. یہ کیٹیگری یاد ہو گئی. تو ہر کیٹیگری کا استعمال کون سی جگہ میں کرنا چاہیے، تو اس کے لیے میں آپ کو ایک ایگزامپل کے طور پر پکچر شیئر کرتا ہوں. مثلا کھجور ہے، پام ہے، تو پام کس جگہ میں کیسے لگے گا؟ سامنے یہ ایک پارک ہے یا اوپن اسپیس ہے، اس جگہ میں کھجور کیسا خوبصورت نظر آتا ہے. تو ایک باقی جگہ خالی ہے، ایک میڈوز ہے، گرین ایریا ہے، اس جگہ میں زیادہ پلانٹیشن نہیں مانگتا ہے، لیکن اسپیسیمن کے طور پہ ہم کھجور لگا سکتے ہیں. تو یہ کھجور کیا چیز ہے اور یہ کون سی جگہ پہ سوٹ کرتی ہے، یہ پکچر دیکھ کے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کھجور کا استعمال کون سی جگہ میں ہے. کھجور ایک پام ہے، تو پام صرف کھجور نہیں ہے. مثلا یہ پام ہے، یہ پام ہے. ابھی یہ پام جو ہے نا کریسیلیڈوکارپس یا اریکا پام، تو یہ ایک انٹرنس ہے بلڈنگ میں، اس انڈور کے طور پہ ہم استعمال کرتے ہیں. تو ہم ایز اے شو پیس، ایز اے اسپیسیمن استعمال کرتے ہیں اس ایریا میں. تو یہ بھی پام ہے. اچھا، اس کے پیچھے جو یہ جو ہے کوئی اور جگہ ہے، اس جگہ میں جو رائل پام لگا ہے، اس کا استعمال گھر میں سب سے خوبصورت یہ پام ہے. باقی بھی لینڈسکیپنگ ہے. اسی طرح یہ جو ریونجیلا پام ہے، یہ بھی پورے گھر میں ایک سب سے خوبصورت ایک الگ چیز ہے. اس کا ماڈل، اس کا ڈیزائن یونیک ہے. تو یہ ایز اے اسپیسیمن لگا ہے. تو مختلف پام کو ہم نارملی ایز اے اسپیسیمن استعمال کرتے ہیں.
اسی طرح ٹریز ہے تو ٹریز کا جو شیپ ہے یہ دیکھ کے، یہ ٹریز کا شکل، شیپ اور اس کا کینپی دیکھ کے، اس کا فلاور کلر، اس کا اسٹیم کلر، اس کا ہائٹ، یہ دیکھ کے تو معلوم پڑتا ہے کہ ہم ٹریز کون سی جگہ میں لگائیں گے۔ اگر آپ کو آپ کے ذہن میں ٹری کا ایک نقشہ ہے تو جب آپ ڈیزائننگ کریں گے تو یہ آپ کے ذہن میں آئے کہ ہاں میں ٹری رکھے گا تو یہ ٹریز کیا چیز ہے، یہ اتنی بڑی چیز ہے، تو ڈیزائن میں آپ اس کے لیے اتنا اسپیس رکھیں گے۔ پھر ٹریز کون سا ہے اور کون سا کلر ہے وہ بھی الگ چیزیں ہیں، لیکن کم سے کم بیسیکلی آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ٹریز کتنا بڑا ہوتا ہے، اور ہم جب میں لگائے گا تو کہ کون سی جگہ پہ لگانا چاہیے اور اس کے لیے کتنا اسپیس مانگتا ہے۔ اچھا، ابھی یہ بھی ٹریز ہیں، سامنے بڑے بڑے ٹریز ہیں، اس کو اگر یہ دیکھیں گے تو یہ پام کا ہائٹ جو ہے تقریباً کچھ 4-5 میٹر تک یہ ہے، اور کچھ 7-8 میٹر تک یہ اس پام کی ہائٹ ہے، اور پھر پام سے بھی یہ ٹریز جو ہے نا یہ اوپر چلے گئے ہیں، تو سمجھو کہ کچھ 15-20 میٹر تک یہ جو ہے نا 15-20 میٹر تک یہ اتنا ہائٹ پہ پہنچتا ہے۔ تو اس کا مقصد کیا ہے، ٹری ہے لیکن اس کو ہم استعمال کرتے ہیں ایز اے اسکریننگ، اور یہ جو کھجور ہے ادھر یہ ایز اے اسپیسیمن ہے۔ اچھا، ادھر ہم یہ بھی ٹری لگاتے ہیں، لیکن ان ٹریز کا لگانے کا مقصد جو ہے نا وہ شیڈ کا ہے، کیونکہ یہ ایک بیچ ہے، ادھر پبلک ایریا ہے، لوگ آتے ہیں بیٹھتے ہیں، یا اس ایریا میں کولنگ ایفیکٹ پیدا کرنے کے لیے، خوبصورتی پیدا کرنے کے لیے یہ ٹریز لگاتے ہیں، اس میں اسکریننگ نہیں ہے۔ اچھا، ابھی ادھر یہ جو دو قسم کے پلانٹس ہے، یہ ایک جگہ اس کے اندر کوئی چیز ہے، جنریٹر ہے یا کوئی دوسرا ٹینک ہے، اس کو ہائڈ کرنے کے لیے یہ پلانٹ لگائے، تو اس کے لیے تھوڑا سا بڑا پلانٹ مانگتا ہے۔ یہ کوناکارپس ہے، یہ ڈوڈونیا سے بھی ہو سکتا ہے، یہ ڈیورنٹس سے بھی ہو سکتا ہے، جو بڑا ہو سکے، تو اس کو پراپرلی کاٹ کے اس سے شیپ بھی بنا ہے، اور اس کا جو کوئی بیڈ ویو ہے وہ بھی ہائڈ کیا ہے۔ تو اگر یہ بڑا چیز ہے، اگر چھوٹا چیز ہے، مثلا یہ ایک مین ہول ہے، اس کو ہائڈ کرنے کے لیے باہر سے یہ نظر نہ آئے، تو اس کے سراؤنڈنگ میں چھوٹے چھوٹے پلانٹس لگائے ہیں۔ تو ابھی چھوٹے پلانٹس جب لگاتے ہیں چھوٹی جگہ کے لیے، بڑا جگہ کو ہائڈ کرنے کے لیے بڑے پلانٹس لگاتے ہیں۔ اچھا، جو شربز ہوتے ہیں یا ہیجز ہوتے ہیں، ان کو کون سی جگہ میں لگاتے ہیں؟ ابھی یہ ایک لینڈسکیپ ہے، یہ روڈ ہے، یہ بلڈنگ ہے، تو روڈ کے ساتھ یہ پیونگ ایریا ہے، راستہ ہے آنے جانے کے لیے، ساتھ میں تھوڑے چھوٹے چھوٹے پلانٹس ہے، سسویم ہے یا پاچولا کا ہے، یہ گراؤنڈ کور سے۔ ابھی اس کے ساتھ یہ ایک ہیج کا ایک لائن ہے، ڈوڈونیا ہے، تو یہ اس کو شرب کے طور پر ہم استعمال کرتے ہیں، بیسیکلی شرب ہے، اس کو ٹرین کر کے اس کو ہیج بنا ہے۔ اس کے پیچھے جٹروپا ہے یا آگے مختلف قسم کے پلانٹس ہیں، تو یہ ایز اے لارج شرب ہم ادھر استعمال کرتے ہیں، ایز اے اسپیسیمن شرب استعمال کرتے ہیں۔ اسی طرح یہ ایک دوسرا بلڈنگ ہے، اس بلڈنگ میں اب دیکھیں گے تو یہ بہت بڑا اپارٹمنٹس ہے اور بڑا ہوٹل ہے، ریزیڈینشل ایریا ہے، تو ادھر یہ آنے جانے کے لیے راستہ ہے، راستے کے ساتھ جو ہے بیک گراؤنڈ میں گراس ہے، پھر گراس اور دوسرے لینڈسکیپ کے درمیان جو جگہ ہے یہ اس کا پارٹیشن بنایا ہے ایجنگ بلاک سے، برکس سے۔ پھر اس کے بعد یہ چھوٹے گراؤنڈ کورز ہیں، الٹرنیتیرا گرین ہے، اس کے بعد جو ہے نا یہ ایرانتھیمم ہے، دوسرے شربز وغیرہ ہیں، چھوٹے چھوٹے شربز ہیں، اور چھوٹے کے بعد پھر یہ جو مثلا ہے سیزلپینیا ہے، ادھر ہائبسکس بھی لگا سکتے ہیں، ادھر ٹیکوما لگا سکتے ہیں، تو یہ اس کے بعد بڑے بڑے شربز ہیں، اور درمیان میں یہ ایک پام ہے، واشنگٹونیا پام لگا ہے، ادھر رائل پام لگا ہے، اس طرف جو نا ٹری لگا ہے۔ تو ابھی آپ کو پکچر سے اندازہ ہو جائے گا کہ ٹری کدھر لگانا ہے، پام کدھر لگانا ہے، شرب، گراؤنڈ کور، ہیجز اور گراس کدھر لگانے کا ہے۔ اچھا، یہ ایک اور جگہ ہے، ایک پارک ہے، ابھی اس جگہ میں زیادہ تر پارک میں مختلف ڈیزائن ہو سکتے ہیں، ہیج بھی ہو سکتے ہیں، لیکن اس جگہ میں یہ لوکوفائلم جو لگا ہے، یہ لگا ہے ایز اے
थोड़ा सा शेप बनाने के लिए, तो ये प्लांट प्रॉपरली गोल शक्ल में या ऊपर से टॉप से काट के टॉपरी इसके बनाते हैं। तो ये प्लांट्स हेज है, इनसे हेज भी हम बना सकते हैं। श्रब है, इनसे हेज भी बना सकते हैं, इनसे शेप भी बना सकते हैं। तो आपके जहन में है अगर श्रब है तो कौन कौन से श्रब फिर वो है जिनको हम काट के शेप बना सकते हैं, ये भी आपके जहन में कुछ 5-10 प्लांट्स आपको याद होना चाहिए। अच्छा, जब क्लाइमर्स और दीवारों के ऊपर ऐसा व्यू हो या किसी खूबसूरती लाने के लिए कुछ प्लांट्स अंदर से नॉर्मली लोग लगाते हैं और उसका बाहर जो है बैकग्राउंड में बिल्डिंग को जो बैकग्राउंड है उसको खूबसूरत बनाते हैं। तो उसके लिए मसलन ये हमारे पास अलामंडा है, जस्मीन है, कस्केलस है, इंडिका है। तो ये भी श्रब्स हैं, लेकिन ये आते हैं क्लाइमर्स के ग्रुप में। अच्छा, फिर जब हम आते हैं ग्राउंड कवर्स की तरफ, छोटे छोटे प्लांट जो इसमें श्रब टाइप भी होते हैं, इसमें सक्यूलेंट्स भी होते हैं, इसमें फ्लावर भी आ सकते हैं। तो ये हम जब ग्राउंड कवर लगाते हैं तो उसमें हम देखते हैं कि हर ग्राउंड कवर का लीफ कलर, ग्राउंड कवर में ज़्यादातर हम उसका लीफ कलर को देखते हैं, क्योंकि इसको तो हम रेगुलरली काटते हैं, फ्लावर फ्लावर स्टेज तक हम इसको नहीं पहुंचाते। तो अभी इधर ये आयरिसिन है सेंटर पे, इधर गोल्डन डिओरेंटा है। तो इसके अंदर सेम चीज़ें हैं जो दोबारा रिपीट हुए हैं। कोई ये जो आयरिसिन से बॉर्डर बना है और लाइन बना है, और इस जगह में शायद ये लुकोफाइलम है। तो मुख्तलिफ सेंटर पे फाइकस है। तो ये मुख्तलिफ प्लांट्स के मुख्तलिफ कलर्स और उनके जो हाइट है उस हिसाब से मुख्तलिफ डिज़ाइन भी हम बना सकते हैं। अच्छा, अभी इधर देखते हैं तो ये वही आयरिसिन है, इधर प्रॉपरली डिस्क डिस्क शक्ल में बना है। इसको ऊपर से रेगुलरली काटते हैं और रेड कलर का एक डिस्क बना है। बैक साइड में जो तिवितिया है, तिवितिया भी काफी जो तकरीबन 8-10 फुट तक ये पहुंचता है, लेकिन इधर ऊपर से जो मेंटेन किया है और एक एज ए हेज हम इसको रखना चाहते हैं। अच्छा, जो फ्लावर्स का ग्रुप है, तो अभी फ्लावर का ग्रुप कैसे क्या क्या होता है, ये जो इस तरफ देखते हैं जो बिल्ड घर है, घर के बाहर बेड्स में फ्लावर लगा है। इधर एक दूसरा बड़ा एक इंस्टीट्यूशन है, उस जगह में रास्ता है। रास्ते के दोनों तरफ या सेंटर पे जगह जगह सीजनल फ्लावर के लिए जगह बनाए हैं, बेड्स बनाए हैं। तो ये सीजनल फ्लावर अभी मसलन ये मेरीगोल्ड है, तो नेक्स्ट सीजन में ये पेटूनिया होगा, अगले सीजन में फिर विंगा होगा। मुख्तलिफ जो सीजनल फ्लावर है उनके कम्बिनेशन उनका डिज़ाइन बना सकते हैं। लेकिन एक बात याद रखना चाहिए कि जब हम डिज़ाइन बनाते हैं सीजन फ्लावर के लिए, तो उसमें कुछ ना कुछ ग्राउंड कवर ऐड करना चाहिए, क्योंकि ये सीजन फ्लावर मसलन 2 महीने बाद ख़त्म हो गई थी, जगह एम्प्टी नज़र आएगी। ये अगर खाली है, तो अगर इसके साथ ग्राउंड कवर का एक लाइन है, मसलन ये लगा है सिसुएम्स में लगाया है सराउंडिंग में, तो अगर एक लाइन है बॉर्डर, तो ये तो हम टाइम टू टाइम चेंज करते रहेंगे सेंटर पे। साइड्स पे कम से कम इसका व्यू जो है खराब नहीं होगा। अच्छा, जो लान है, टर्फ ग्रास है, ये सबसे छोटा चीज़ है, सबसे आखिरी जो ज़मीन के साथ बिल्कुल कवर नज़र आता है। तो अभी ये भी प्लांट का एक ग्रुप है, इसका अपना इस्तेमाल है। अभी जब हम देखेंगे इधर क्या करते हैं, इधर खेलने की जगह है, फुटबॉल करते हैं बच्चे, स्कूल में ग्राउंड बनते हैं, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स होते हैं, घरों में लोग उठने बैठने के लिए जगह ऐसे रखते हैं जहाँ पे वो इस्तेमाल कर सके, जगह खेलने के लिए या बैठने के लिए। तो ये ग्रास जो है ना, ये एक ऐसा चीज़ है, एक ऐसा प्लांट है जो इसका जो लीफ है, इसका जो स्टेम है वो इतना सख्त है कि इसके ऊपर भी आप खड़े हो कोई चीज़ रखें तो किसी हद तक ये उसको रेसिस्ट करता है और ये बर्दाश्त करता है। तो ग्रास सबसे छोटा ग्रुप प्लांट्स का जो हम एज अ ग्राउंड कवर इस्तेमाल करते हैं, और जो हम इधर बैकग्राउंड पे और जो पार्क होते हैं उसमें, या वैसे किसी किसी जगह में एक जगह जो खूबसूरत ना हो और काम की ना हो,